जनरल आसिम मुनीर के लिए कोई मशवरा है? आसिम मुनीर साहब के लिए तो मैं काफ़ी दफ़ा मशवरा दे चुका हूँ, मैं आपकी पॉडकास्ट में भी दे देता हूँ कि 9 मई का जो इशू था उसमें हम फ़ौज के साथ हैं कि एक गलत एक्टिविटी परफॉर्म हुई, उसकी वजूहात क्या थी उनको हम साइड पे रखते हैं, वो दोनों तरफ की बहस है। मैं सिर्फ इतना अर्ज़ करूँगा कि जियो फेंसिंग में ऐसे लोग भी आए जो बेगुनाह थे, कई लोगों ने रिश्वतें दी छूटने के लिए, कई बेगुनाह 1-1 साल तक पड़े रहे जेलों में, अभी ये पिछले दिनों कुछ छोड़े, हो सकता है अभी मौजूद हों। इनके केसेस चलाएं, साबित करके जो सज़ा बनती है वो दें, लेकिन बेगुनाह बंदे उनको इस तरीके से जेल में रखना, इससे कोई फ़ौज की इज़्ज़त में इजाफा नहीं होगा, लोग नफरत करेंगे। ये हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे। दूसरा, ज़ाहिर है उनका भी दिल टूटा हुआ है खान साहब से, वो खान साहब को एक महात्मा समझते थे, उसके बाद ज़ाहिर है उन्हें समझ आया कि हम जिसे आइडियलाइज़ करते थे उसमें तो वो इश्यूज़ मौजूद हैं, और आज ज़ाहिर है कि आपने देखा है कि इस वक्त वो लड़ाई अपने उरूज पे जा चुकी है। तो इस मामले में दूसरों को भी स्पेस दें, खान साहब भी उनको स्पेस दें, वो भी उनको स्पेस दें। सेकंड लास्ट मशवरा पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए? क्रिकेट टीम से पहले तो क्रिकेट टीम बनाने वालों को मशवरा देंगे ना कि आप लोग डोमेस्टिक क्रिकेट के ऊपर जोर दें, वो आपकी नर्सरी है, आपको क्रिकेटर्स मिलेंगे। पहले तो टैलेंट की बुनियाद पर मिलते थे, अब क्रिकेट इतनी एडवांस हो चुकी है कि हम पीछे रह चुके हैं। मुझे नहीं लगता कि हम जब तक इस पूरी साइंस को समझ नहीं लेते उस वक्त तक अब हम वर्ल्ड क्लास क्रिकेट खेल ही नहीं सकते। हाँ, कभी हादसाती तौर पे कोई तुक्का लग जाए वो अलग बात, अदरवाइज जो क्रिकेट जिस लेवल पे जा चुकी है, अब तो 350 वाली गेम है, 350 बना के भी आप हार जाएंगे। तो हम तो अभी तक 250 वाली क्रिकेट खेल रहे हैं, और 250 तो भाई T20 में लोग चेस कर लेते हैं। तो जिस तरह हॉकी में हम पीछे रह गए थे ना और दोबारा वो गेन नहीं कर सके, मुझे भी क्रिकेट में लगता है कि अगर हमने इस वक्त कोई इंटरनेशनल क्रिकेट का जो लेवल है उसे अचीव करने की कोशिश ना की तो अब ये चैंपियंस ट्रॉफी में जो कुछ हुआ आपके सामने। ठीक, जो पहला मशवरा है सर वो साहिल अदीम साहब के लिए। क्या मशवरा उनको दूं मैं? जी, मशवरा तो आपने देना है। अच्छा, एक लाइन में दूं या पूरा लेक्चर दूं? हम आपके पास आ गए हैं, अब आप जो मर्जी कीजिए। चले, मैं कोशिश करता हूं कि एक लाइन में दूं। साहिल अदीम साहब के लिए मेरा मशवरा ये है कि वो अपने गुस्से को ज़रा काम करें, उनमें गुस्सा बहुत ज़्यादा पाया जाता है और वो अग्रेसिव स्टाइल के अंदर हर वक्त बात करते हैं। कभी मेरे तरीके से नॉर्मल भी बात करें, मैं भी अग्रेसिव बात करता हूँ लेकिन हमेशा अग्रेसिव नहीं रहता, नॉर्मल भी रहता हूँ, वो हर वक्त अग्रेसिव रहते हैं। एग्रेशन को कम करें। हाँ जी, उसको कम करें। नासिर मदनी साहब को क्या मशवरा देंगे? नासिर मदनी साहब तो हमारे महबूब एक मुबल्लिग हैं, हम उनसे बड़ी मोहब्बत करते हैं। हम उन्हें कहते हैं कि आप जब मस्जिद के मेंबर पर बैठें तो पॉलिटिशियंस का मजाक ना उड़ाया करें और कोई मिसालें दे लिया करें। मुफ्ती तारिक मसूद साहब। तारिक मसूद साहब तो बाज़ लाइफ चेंजिंग लतीफ़े सुनाते हैं, वो सुनाते रहें, किसी मौलवी की परवाह ना करें, आप लतीफ़े सुनाया करें, हमें भी बड़ा मज़ा आता है। बाज़ लतीफ़े तो वाकई बहुत मज़ेदार होते हैं, मैं शौक़ से सुनता हूँ। आप उनकी गुफ्तगू को लतीफ़ा समझते हैं? नहीं, मैंने ये नहीं कहा, उनकी गुफ्तगू अच्छी भी होती है। कुछ अरसे से तो वो ऐसी बातें कर रहे हैं जो उनके अपने मकतब फ़िक्र के भी ख़िलाफ़ हैं और मैं उसे अप्रिशिएट करता हूँ। उन्होंने खुद माना कि सबसे कम बिदात अहले हदीस के अंदर है, हमारे फ़िरक़ों के अंदर बिदात है, हालांकि वो अहले हदीस के अपोजिट एक फ़िरका है और उन्होंने अच्छी बात की है, हम अप्रिशिएट करते हैं इसे। मौलाना तारिक जमील साहब को कोई मशवरा देना चाहें? तारिक जमील साहब से हम ये अर्ज़ करेंगे कि वो पॉलिटिशियन से अपने आप को दूर रखें। कभी एक पॉलिटिशियन के साथ नज़र आते हैं, कभी दूसरे के साथ, और हर कोई उन्हें अपने नाम के ऊपर कैश करने की कोशिश करता है और उसी में उनसे बाज़-औक़ात मिस हैंडलिंग होती है। आजकल जो अपने बेटे के साथ पॉडकास्ट कर रहे हैं, ये सिलसिला जारी रखें, ये बहुत अच्छा है, हम शौक़ से देख रहे हैं उनको। मुफ्ती कवी को क्या मशवरा देंगे? यार, मुफ्ती कवी साहब तो बस नाम के मुफ्ती हैं, वो जो दीन पेश कर रहे हैं वो बिल्कुल कुरान और सुन्नत के मुनाफी है और उनके बाज़ अकायद बिल्कुल कुफरी हैं, गुमराही पर मबनी नहीं, कुफरी अकायद है जो कुछ वो दीन के हवाले से बता रहे हैं। इसलिए कोई मकतब फ़िक्र उनको ऑन नहीं करता। मकतब फ़िक्र के ऑन ना करने की वजह से मैं कुफरिया नहीं कह रहा, जो वो क्लेम कर रहे हैं ना, वो इतने ख़तरनाक किस्म के क्लेम हैं जिनकी कुरान और सुन्नत में कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। उनको क्या करना चाहिए? ये हरकतें छोड़ दें। पहले दीन बड़ा बदनाम हो चुका है और लोग तो उन्हें ये समझते हैं कि वो दीन के रिप्रेजेंटेटिव हैं। हनीफ कुरैशी साहब को कोई मशवरा देंगे?
حنیف قریشی صاحب کو کافی ساری باتیں سمجھ آ چکی ہیں. ہم انہیں مشورہ دیں گے کہ آپ نے ہماری گفتگو کی ہیٹ کی وجہ سے جو چیزیں لرن کی اور آپ بیک فوٹ پہ چلے گئے تو اعلانیہ اسے ایڈمٹ کریں کہ ہم نے اپنے پرانے موقف سے رجوع کیا ہے. جن چیزوں کے حق میں ہم مناظرے لڑا کرتے تھے آج ہم ان کو غلط کہہ رہے ہیں تو یہ انجینئر صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے. مجھے کریڈٹ نہ دیں, میرے لیے دعا کر دیا کریں اور دلیری کے ساتھ آ کے یہ کہیں کہ مجھ سے ماضی میں غلط ہوتا رہا. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے لیے کوئی مشورہ؟ شہباز شریف صاحب تو ایک کامیاب پرائم منسٹر ہیں جی. ان کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں. دین دنیا آخرت میں وہ کامیاب پرائم منسٹر ہے. یہ میں نے ایک تفنن کے طور پر بات کی کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو وہ سوٹ کرتے ہیں اس پوائنٹ آف ویو سے. باقی ان کو مشورہ جو ہم نے دینا ہے, مشورہ یہ دینا ہے. مجھے اچانک یہ لگا کہ جیسے یہ پوڈ کاسٹ پاکستان ٹیلی ویژن پہ چل رہا ہے. نہیں ایسا نہیں تھا. مشورہ ان کو یہ دینا ہے کہ جب وہ اپوزیشن میں تھے انہوں نے ایک بڑی اچھی تقریر کی تھی اور عمران خان صاحب کو اس وقت کہا تھا کہ آئیں بیٹھ کے چارٹر آف ڈیموکریسی اور چارٹر آف اکانومی لکھ لیتے ہیں. کاش خان صاحب اس وقت یہ بات مانتے. شہباز شریف صاحب کی زندگی کی بہترین تقریر ہے جب وہ اپوزیشن میں تھے. تو آج تو ان کے پاس اتنا اختیار ہے اور وہ اتنے زیادہ سیم پیج کے اوپر ہیں کہ خان صاحب کبھی اتنے زیادہ اس سیم پیج پہ نہیں تھے. تو آج تو وہ اسے ایگزیکیوٹ بھی کر سکتے ہیں, اپنے مخالفین کو ساتھ بٹھا کر یہ امت پر احسان کریں, پاکستانی قوم پر, کہ چارٹر آف ڈیموکریسی اور چارٹر آف اکانومی لکھ لیں. ریاست اپنی جگہ پہ رہے گی, گورنمنٹ کوئی بھی آئے, کم از کم ہماری جو اکنامک پالیسیز ہیں وہ کنٹینیو کریں, ڈیموکریسی کنٹینیو کریں, 5 دفعہ اسمبلیاں اپنا ٹائم پورا کریں. یہ نہ ہو کہ ایک کو آپ عدالت کے ذریعے فارغ کروائیں, دوسرے کو آپ عدم اعتماد کے ذریعے فارغ کروائیں. حالانکہ یہ سب لوگ اپنے بوجھ پہ خود گر جائیں گے, گورنمنٹ اگلی آ جائے گی. لیکن یہ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں جب, اس میں ظاہر اسٹیبلشمنٹ ٹاپ کے اوپر ہے کیونکہ سب سے بڑی پولیٹیکل جماعت تو پریکٹیکلی سیکیورٹی اسٹیٹ ہونے کی وجہ سے ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے. نون لیگ اور پی ٹی اے تو چھوٹی سیاسی جماعتیں ہیں اور وہ اس کو جسٹیفائی اپنے پہ کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ مانیں کہ بڑے غلط کرتے رہے اور ان کی غلطیوں کی وجہ سے ہمیں اس معاملے کو اب ساتھ لے کے جانا پڑ رہا ہے. ٹھیک, لیکن غلطی کو اعلانیہ مانے. جس طرح باجوہ صاحب نے آخری تقریر میں تو کہا تھا نا کہ ہمیں گالیاں اس لیے پڑتی ہیں کہ ہم سیاست میں لچ فرائی کرتے ہیں. اب ہم نہیں کریں گے, لیکن اس بات کے اوپر قائم نہیں رہ سکے اور وہ سلسلہ اسی طریقے سے چل رہا ہے. سر عمران خان صاحب کو کیا مشورہ دیں گے؟ عمران خان صاحب کو میں مشورہ دوں گا کہ ان کا نیریٹو بہت اچھا ہے کہ ووٹ کو عزت دو. جو نواز شریف صاحب کا نیریٹو تھا وہ انہوں نے گین کر لیا اور آج وہ پاکستان کے سب سے پاپولر لیڈر ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو آپ کے پیچھے لوگ لگے ہوئے ہیں انہیں ڈائریکشن دیں, انہیں وائلنٹ نہ کریں. آپ کے یوٹیوبرز اتنے وائلنٹ ہو چکے ہیں کہ فوج کو ایز اے ادارہ جس طریقے سے وہ ٹریٹ کر رہے ہیں یہ پاکستان کی تباہی کی طرف ہے. کل کو آپ کو موقع ملتا ہے اور آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو یہی فوج آپ کے ساتھ ہوگی نا. لیکن اگر آپ اس کے ساتھ اس طریقے سے ٹریٹمنٹ کریں گے تو اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہوگا کہ وہ آپ کو دوبارہ آنے کا موقع بھی نہیں دیں گے اور آپ جو چاہتے ہیں کہ میں عوام کی خدمت کروں وہ آپ نہیں کر سکیں گے. آپ فوج کے ساتھ کنفرنٹیشن اپنی وہ رکھیں, کوئی اس میں ہمیں اختلاف نہیں ہے, رول آف لاء کی بات کریں, لیکن اس کی بنیاد کے اوپر پورے کے پورے ادارے کو جس طریقے سے اس وقت ٹرولنگ کے ذریعے کیا جا رہا ہے. اور خان صاحب نے ہمیں خود بتایا تھا جب باجوہ صاحب سے متعلق باتیں ہوتی تھی تو خان صاحب کہتے تھے کہ آرمی چیف کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو پوری فوج کے بارے میں ہو رہی ہے. یہ ہم نے خان صاحب سے سیکھا. آرمی چیف وہ کہتے تھے ہاں باپ والی بات الگ ہے, لیکن وہ کہتے تھے کہ اگر آپ آرمی چیف کو, یہ آج ہمیں کہہ رہے ہیں نا کہ آپ جب ہمیں کہتے ہیں ہم فوج کے خلاف ہیں, ہم تو چند جرنیلوں کے خلاف ہیں, تو یہ آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ آپ آرمی چیف کے خلاف جب ہوتے ہیں تو فوج پوری اس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. تو ہم نے خان صاحب سے یہ کچھ سیکھا ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ آپ بھی ذرا ہاتھ اولا رکھیں. لاسٹلی انجینئر محمد علی مرزا کو کیا مشورہ دیں گے؟ انجینئر محمد علی مرزا کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ بڑی دلیری سے تم کام کر رہے ہو, کرتے رہنا, ڈرنا نہیں کسی سے. ہاں بالکل دلیری کے ساتھ کہنا ہے کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. انجینئر محمد علی مرزا صاحب, اٹ واز این ایبسلیوٹ پلیزر ہیونگ یو آن دا شو. جزاک اللہ. بہت مزہ آیا, تھینک یو ویری مچ. امید کرتے ہیں کہ نیکسٹ ٹائم 1 سال سے پہلے وقت مل جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ, انشاءاللہ. جزاک اللہ. سلامت رہیے. وعلیکم السلام. انجینئر محمد علی مرزا صاحب, RTS on 24+ پہ آپ نے ان کی گفتگو سنی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. ہمیشہ کی طرح ظاہر ہے ان کی ایک فالوئنگ ہے, ان کے نظریات ہیں, ان کے خیالات ہیں.
یہ آپ پہ ہے, آپ اسے اختلاف کریں یا آپ اسے اتفاق کریں. اگر پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا اس لیے مت بھولیے گا کہ اس سے ہمارا میسج تک پہنچتا ہے. دس از ریحان طارق سائننگ آف فرام دی RTS. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.